बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान इमरान असलम। और आज हम बात करने जा रहे हैं ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से। और ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से आप इससे पहले बहुत सी बातें सुन चुके हैं, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन लोगों के साथ शेयर की जा चुकी है। ट्रांसजेंडर एक्ट के हवाले से माजी में क्या हुआ, इस बहस में हम नहीं जाते, और किस हुकूमत ने कितना किरदार इसमें अदा किया इसको हम बयान नहीं करते। और सरसरी तौर पे ये कह सकते हैं कि जो बड़ी पार्टियां तीन हैं, पीपल्स पार्टी, तहरीक इंसाफ और नून लीग, इन तीनों पार्टियों की इस एक्ट को मंजूर करवाने में एक अपना अपना नुमायां किरदार रहा है। अभी जो ताज़ा सूरत हाल है, इस एक्ट का स्टेटस है वो ये है कि जो इस्लामी नज़रियाती काउंसिल है उसने इस हवाले से अपनी जो गुजारिशात पेश की हैं और सिफारिशात पेश की हैं, उसमें कहा है कि इस एक्ट में बहुत सारी बातें ऐसी हैं जो कि खिलाफ शरीयत हैं, और तवक्को की जा रही है कि अदालत इस जो है वो एक्ट को और इस बिल को जो है वो मजबूर करेगी हुकूमत पाकिस्तान को कि वो इसको वापस ले। अलबत्ता इस हवाले से बहुत से ख़दशात भी मौजूद हैं कि हुकूमत पाकिस्तान शायद इसको मुकम्मल तौर पे वापस ना ले, बल्कि इसकी बाज़ शिकों में मामूली सी तब्दीली करके इसको जो है वो आइन का और कानून का हिस्सा बने रहने दे। इस हवाले से एक सवाल ये भी पैदा हो रहा है इन दिनों में कि बहुत से लोग ये कह रहे हैं कि इस कानून में, इस एक्ट में कोई बात ऐसी नहीं है कि जो खिलाफ शरीयत हो, और इस कानून ने जो इंटरसेक्स लोग हैं, जो ख्वाजा सरा हैं या ट्रांसजेंडर्स हैं, उनके हकूक़ की बात इस बिल में की गई है। इस हवाले से पहला सवाल और पहली बात यह है कि ट्रांसजेंडर में और इंटरसेक्स में फ़र्क है। जो ख्वाजा सरा हैं उनके लिए इंटरसेक्स का लफ्ज़ बोला जाता है, और इस कानून में गलत तौर पे और सही चीज़ों को मैनिपुलेट करके जो है वो ख्वाजा सराओं के लिए ट्रांसजेंडर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया, और इसका जो है वो बहुत ही गलत इस्तेमाल इस कानून के ज़रिए किया गया। और इसका मतलब ये है कि हर शख्स को इस बात की आज़ादी और हक हासिल है कि वो अपना जेंडर चेंज कर सकता है। अगर एक शख्स बायोलॉजिकली वो देखने में मर्द है, लेकिन अगर उसके ख़यालात औरतों जैसे हैं, या वो औरत अपने आप को डिक्लेयर करवाना चाहता है, तो ये कानून इस बात की गारंटी देता है कि वो शख्स अपने आप को औरत डिक्लेयर करवा सकता है। इसी तरह कोई औरत अगर वो अपने आप को मर्द समझती है या उसका मर्द बनने को दिल करता है, तो उसको जो है वो इस कानून के ज़रिए से यह हक हासिल है कि वो अपने आप को मर्द डिक्लेयर करवा सकती है या सकता है। और इस हवाले से एक बात ये जहन में रहे कि 2018 से लेकर 2021 तक मुल्क पाकिस्तान में 30,000 के करीब लोग ऐसे हैं कि जो अपना जेंडर चेंज करवा चुके हैं। 16,000 से ज़ायद मर्द औरत बन चुके हैं, और कोई 12,000 से ज़ायद ख़वातीन अपने आप को मर्द डिक्लेयर करवा चुकी हैं। ऐसे में एक जो सवाल पैदा होता है कि क्या इस कानून में जो ट्रांसजेंडर्स हैं या इंटरसेक्स हैं या ख्वाजा सरा हैं, क्या उनके हकूक़ की ज़मानत दी गई है, या ये कानून जो है वो क्या इस्लामी शरीयत से मुतसादिम है या नहीं है। तो इस हवाले से कहा यह जाता है कि हर शख्स को अगर वो अपने आप को बज़ाहिर वो मर्द है और अपने आप को जो है वो औरत समझता है, उसके ख़यालात औरतों जैसे हैं, तो उसको जो है वो औरत बनने का हक़ हासिल होना चाहिए। तो ऐसे में पहली बात ये है कि अगर कोई शख्स वो बज़ाहिर मर्द है लेकिन उसके ख़यालात औरतों जैसे हैं, और उसमें ऐसे जर्म्स मौजूद हैं कि जो ये साबित करते हैं कि वो औरत है, और मेडिकल एग्ज़ामिनेशन के बाद ये बात साबित होती है कि वो जो है वो औरत है, तो ऐसे शख्स को ये राइट हासिल होना चाहिए कि वो अपने आप को औरत डिक्लेयर करवा सके। लेकिन इसके लिए जो एक मेडिकल एग्ज़ामिनेशन है, डॉक्टर्स का बोर्ड है, वो इस बात की इजाज़त दे कि जो है इस मर्द में इस तरह के जरासीम और इस तरह की चीज़ें मौजूद हैं, तो इस पर किसी किस्म का कोई एतराज़ नहीं किया जा सकता। लेकिन मुल्क पाकिस्तान में हुआ ये है, और हैरत की बात यह है नाज़रीन कि इस दुनिया में सिर्फ़ 2 मुल्क ऐसे हैं, अमेरिका और पाकिस्तान, जिसमें बग़ैर किसी मेडिकल एग्ज़ामिनेशन के, बग़ैर किसी डॉक्टर्स की इजाज़त के
کسی بھی مرد یا عورت کو اپنا جینڈر چینج کروانے کی اجازت ہے۔ اور حیرت ناک امر یہ ہے کہ پاکستان اور امریکہ کے علاوہ دنیا کا کوئی ملک ایسا نہیں ہے کہ جہاں پہ یہ لاء موجود ہو کہ کوئی بھی شخص اپنی مرضی سے بغیر میڈیکل ایگزامینیشن کے اپنا جینڈر چینج کروا سکتا ہو۔ وہ برطانیہ ہو، وہ پورا یورپ ہو، وہ انڈیا ہو، ان سب ممالک میں ایک مرد کو عورت بننے کی اجازت ہے، لیکن میڈیکل ایگزامینیشن اور ڈاکٹرز کے بورڈ کی اجازت کے بعد۔ لیکن افسوسناک صورتحال یہ ہے کہ امریکہ اور پاکستان میں کسی بھی فرد کو بغیر کسی میڈیکل ایگزامینیشن کے جو ہے وہ اس بات کی اجازت دی گئی ہے کہ وہ اپنا جینڈر چینج کروا سکتا ہے۔ اور پاکستان میں کوئی بھی شخص اگر اپنے آپ کو عورت ڈکلیئر کروانا چاہتا ہے تو وہ نادرا کے پاس جائے گا اور نادرا اس بات کا پابند ہوگا کہ اس کو جو ہے وہ مرد سے عورت ڈکلیئر کر دے۔ اب ایسے میں اس کے اثرات کیا ہوں گے، یا امریکہ جیسے ملک میں اس کے اثرات کیا ہوئے، اس حوالے سے ایک سٹوری آپ کے ساتھ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ ایک امریکہ میں ایک ریپر تھا جس کا نام زوبی تھا، اور بظاہر وہ دیکھنے میں ایک مرد تھا، اور اس نے کیا یہ کہ اپنے آپ کو جو ہے وہ عورت ڈکلیئر کروایا، ایک اپنا جینڈر چینج کیا، اور اپنے آپ کو عورت ڈکلیئر کرنے کے بعد اس نے کیا یہ کہ عورتوں کا ایک ویٹ لفٹنگ کا مقابلہ ہو رہا تھا، تو اس میں اس نے عورت بن کے شرکت کی۔ تو جب اس نے اس کمپٹیشن میں اس مقابلے میں شرکت کی تو وہی ہونا تھا جس کا جو ہے وہ توقع کی جا سکتی ہے یا کی جا رہی تھی، کہ اس مقابلے میں اس نے جو ہے وہ ایک تو وہ بڑی آسانی سے مقابلہ جیتا۔ اس نے اتنا ویٹ اٹھایا کہ باقی سب خواتین اس کے برابر ویٹ نہیں اٹھا سکیں۔ اس نے بڑی آسانی سے چند ہی سیکنڈز میں، چند ہی منٹوں میں وہ مقابلہ جیتا۔ نہ صرف مقابلہ جیتا بلکہ اس نے اس حوالے سے جو ویٹ لفٹنگ کا ریکارڈ تھا وہ بھی اس نے چند ہی لمحات میں بریک کر دیا۔ اور بریک کرنے کے بعد، ریکارڈ بریک کرنے کے بعد وہ باہر آیا، اور باہر آ کے اس نے اپنا جینڈر دوبارہ چینج کر لیا اور عورت سے دوبارہ مرد بن گیا۔ اور یہ اس نے میسج دیا کہ یہ جو آپ لوگ حرکتیں کر رہے ہیں ایک مرد کو عورت بننے کی اور عورت کو مرد بننے کی، اس کے اثرات اور اس کا جو ہے وہ ایک سوسائٹی پہ کس طرح کے نیگیٹو جو ہے وہ امپیکٹ ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے ایک اور واقعہ یہ پیش آیا کہ ایک مرد نے، جو بظاہر مرد تھا، اس نے اپنے آپ کو عورت ڈکلیئر کیا اور خواتین کے سوئمنگ کے مقابلے میں شرکت کی، اور وہی ہونا تھا جس کا جو ہے وہ توقع کی جا سکتی ہے کہ اس نے سب خواتین کو بہت پیچھے چھوڑا اور بآسانی مقابلہ جیت گیا۔ اسی طرح ایک واقعہ یہ پیش آیا کہ ایک مرد نے اپنے آپ کو عورت ڈکلیئر کروایا، اور عورت ڈکلیئر کروانے کے بعد اس نے خواتین کے کراٹوں کے جو مقابلے ہو رہے تھے اس میں شرکت کی، اور کیا اس نے یہ کہ اس نے لات مار کے، ٹانگ مار کے ایک عورت کا جو کھوپڑی تھی، اسکل تھا، اس کو توڑ دیا۔ تو یہ چند ایسے واقعات ہیں کہ جن سے ہم فیل کر سکتے ہیں کہ اس قانون کے اور اس طرح کی حرکتوں کے ایک سوسائٹی پہ کس طرح کے اثرات ہو سکتے ہیں۔ ابھی پاکستان میں جن لوگوں نے جینڈر چینج کروایا ہے، مرد سے عورت بنے ہیں، اب ان کو پوری طرح اختیار ہے کہ وہ عورتوں کی ان سب جگہوں پہ جا سکتے ہیں جو کہ ان کے ساتھ مخصوص ہیں۔ وہ عورتوں کے واش روم استعمال کر سکتے ہیں، وہ عورتوں کی جو سپوز سوئمنگ کی جگہ ہیں وہاں جا سکتے ہیں، جتنی بھی جگہیں ہیں وہ وہاں جا سکتے ہیں، کیونکہ بظاہر دیکھنے میں وہ مرد ہیں لیکن انہوں نے اپنا جینڈر چینج کروایا ہے، اور اس وجہ سے ان کو کوئی روک ٹوک نہیں ہو سکتی۔ اور اس حوالے سے یہ بھی بات آپ ذہن میں رکھیے کہ اس لاء کے ذریعے سے نہ صرف جو انٹرسیکس ہیں، خواجہ سرا ہیں، ان کو بہت سا نقصان پہنچنے کا اندیشہ ہے، بلکہ ساتھ ساتھ جو ہماری خواتین ہیں جو کہ پہلے ہی ایک جو ہے وہ مظلومیت کا شکار ہیں اور ان کے بعض رائٹس جو ہے وہ نہیں دیے جا رہے، وہ بھی ان کے بھی بہت زیادہ متاثر ہونے کے چانسز ہیں۔ مثال کے طور پہ جن لوگوں نے اپنا جینڈر چینج کروایا ہے یا آگے اپنا جینڈر چینج کروائیں گے، ان کو اس بات کی بھی اجازت ہوگی کہ جو ویکنسیاں عورتوں کے لیے اناؤنس ہوتی ہیں وہ وہاں پہ اپلائی کر سکیں گے۔ اگر مثال کے طور پہ پنجاب میں کالجز میں خواتین کی ویکنسیاں اناؤنس ہوتی ہیں تو وہ وہاں پہ بظاہر وہ مرد ہیں لیکن وہ عورتوں کی ویکنسیوں پہ اپلائی کر سکیں گے کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو عورت ڈکلیئر کروایا ہے۔ تو یہ اس طرح کے بہت سے اثرات ہیں جن کے جو ہے وہ ہماری سوسائٹی پہ برے اثرات جو ہے وہ مرتب ہو سکتے ہیں، اور اس حوالے سے جو ہے وہ اس لاء کو دوبارہ دیکھنے کی ضرورت ہے اور اسلامی نقطہ نگاہ سے اس پہ جو ہے وہ ریویو کی
ضرورت ہے، اور اسلامی نقطۂ نگاہ کے بعد اس قانون میں جو ہے وہ مناسب تبدیلیاں لانا چاہیے۔ جو خواجہ سرا ہیں یا انٹرسیکس ہیں، اگر ان کے حوالے سے بعض مسائل پاکستانی سوسائٹی میں پائے جاتے ہیں تو ان پہ ضرور بات ہونی چاہیے، ان کے حقوق کے حوالے سے آواز اٹھنی چاہیے، اور اسلام نے خواجہ سراؤں سے متعلق بہت واضح قوانین دیے ہیں، اور جو ہے وہ خنثی، مشکل اور اس طرح کی بہت ساری اصطلاحات کے ذریعے ان کے حوالے سے اپنے جو قوانین ہیں اور اپنے جو احکامات ہیں وہ پوری طرح واضح طور پہ دے دیے ہیں۔ ان کو سمجھنے اور ان کو اپلائی کرنے کی ضرورت ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔